अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का ये एपिसोड उस सिलसिले की दूसरी कड़ी है जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि पाकिस्तानी फार्मासिस्ट नॉर्वे किस तरह से इमिग्रेशन कर सकते हैं, यहाँ पर किस तरह से जॉब ढूंढ सकते हैं और सेटल्ड हो सकते हैं। तो मैं अस्यूम कर रहा हूँ आपने पहला एपिसोड देखा हुआ है, लेकिन अगर नहीं देखा तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रहा हूँ, आप उसको देख सकते हैं, या ऊपर एक लिंक आ रहा होगा, आप उस पर क्लिक करके वो एपिसोड देख सकते हैं। तो अगर पहला एपिसोड को हम क्विकली रिकैप कर लें तो मैंने उसमें आपको बताया था कि नॉर्वेजियन हेल्थ डायरेक्टरेट से किस तरह से आपने ऑथराइजेशन लेनी है, आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए, उसका प्रोसेस क्या है, आपने अप्लाई कहाँ पे करना है और साथ साथ उस पर खर्चा कितना आएगा। ये सारी बातें पहले एपिसोड में हो चुकी है। अब दूसरे एपिसोड में हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि आपको ऑथराइजेशन मिल चुकी है और आपने वीज़े के लिए अप्लाई करना है ताकि आप नॉर्वे आ सकें। तो हम वीज़ा प्रोसेस जो है इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे। बिफोर वी गेट इनटू द डिटेल्स में आप लोगों को बताता चलूँ कि नॉर्वे में लैंग्वेज का सच कोई मसला नहीं होता जहाँ तक आपकी सोशल लाइफ कंसर्न करती है। हर बंदा अंग्रेज़ी बोल लेता है, समझ लेता है, लेकिन जहाँ तक हेल्थ सेक्टर में जॉब की बात है तो उसके लिए आपको नॉर्वेजियन लैंग्वेज मस्ट है। फार्मासिस्ट, डॉक्टर्स, नर्सेज, इनको नॉर्वेजियन लैंग्वेज आनी चाहिए। अच्छा, जहाँ तक नॉर्वेजियन लैंग्वेज के टेस्ट की बात है या उस टेस्ट की जो आपने क्लियर करना है, तो आप ये जहन में रख लें कि नॉर्वेजियन लैंग्वेज सीखने के 6 लेवल्स हैं। तो A1, A2, B1, B2, C1, C2। A1, A2 जो है वो बिगिनर्स लेवल नॉर्वेजियन होती है, B1, B2 इंटरमीडिएट लेवल नॉर्वेजियन होती है और C1, C2 जो है वो एडवांस लेवल नॉर्वेजियन होती है। आपने जो टेस्ट क्लियर करना है उसको बर्गन टेस्ट भी बोलते हैं और वो आता है B2 लेवल पर। तो वीज़ा एप्लीकेशन के लिए आप लोगों को जितनी कोई डॉक्यूमेंट्स दरकार है उसमें से आप कह लें कि 90% तो आप ऑलरेडी कलेक्ट कर चुके हैं। वो डॉक्यूमेंट्स जो आपने नॉर्वेजियन हेल्थ डायरेक्टरेट में ऑथराइजेशन लेने के लिए सबमिट कराए थे, वो डॉक्यूमेंट्स ऑलरेडी HEC से भी अटेस्टेड होंगे, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर से भी अटेस्टेड होंगे। लेकिन उन डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ अब आपको 3 एडिशनल डॉक्यूमेंट्स चाहिए, ये जो आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। इनमें पहला डॉक्यूमेंट बैंक स्टेटमेंट है। ये बैंक स्टेटमेंट 1,28,000 करोड़ के इक्विवेलेंट पाकिस्तानी रुपयों का होना चाहिए, 6 महीने से पुराना ना हो। और ये स्टेटमेंट आपने इसलिए दिखानी है कि जब आप नॉर्वे आते हो तो आप ये दिखा सको कि आपका जो पहले साल का खर्चा होगा यहाँ पे रहने का, आप वो कवर कर सकते हैं। दूसरा जो डॉक्यूमेंट आपको चाहिए इस प्रोसेस के लिए वो है एकोमोडेशन कॉन्ट्रैक्ट। आपने एम्बेसी को ये दिखाना है कि जब आप नॉर्वे आओगे तो आप कहाँ पर ठहरोगे। तो ये आगे चल के मैं आपको डिटेल में बता रहा हूँ कि आप एकोमोडेशन कॉन्ट्रैक्ट किस तरह से हासिल कर सकते हैं। और तीसरा डॉक्यूमेंट जो है वो आपके पास एडमिशन लेटर होना चाहिए किसी यूनिवर्सिटी या स्कूल या कॉलेज का, जो आपको ये बता सके कि ये बंदा यहाँ पर आकर नॉर्वेजियन लैंग्वेज सीखेगा। तो एकोमोडेशन कॉन्ट्रैक्ट लेने के लिए अगर आपका नॉर्वे में कोई जानने वाला है जिसके पास अच्छा खासा घर हो तो आप लोगों को कॉन्ट्रैक्ट दे सकता है कि ये बंदा आकर मेरे साथ रहेगा, ये इसको कवर कर लेगा। लेकिन अगर ये सिचुएशन ना हो तो फिर आप पाकिस्तान से बैठे बैठे नॉर्वे के 1-2 ऐसे सोर्सेज है जिसकी मदद से आप ऑनलाइन किराए पर एक कमरा या अपार्टमेंट ले सकते हैं। आप Fin.no की वेबसाइट पर आए। ये वेबसाइट अगरचे नॉर्वेजियन में है लेकिन आप इसको गूगल ट्रांसलेटर की मदद से अंग्रेज़ी में कर सकते हैं। इसके बाद आप प्रॉपर्टी पर क्लिक कर लें। इसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगी हाउसिंग फॉर रेंट, इस पर क्लिक कर लें और यहाँ पर मुख्तलिफ फ़िल्टर्स है, तो आप इसमें से ओस्लो सेलेक्ट करें और साथ में रूम्स एंड शेयर्ड फ्लैट सेलेक्ट कर लें। इससे जो सबसे सस्ते ऑप्शंस है वो आपके सामने खुल जाएंगे। आप देख सकते हैं कि 1000 से ज़्यादा कमरे अवेलेबल है फॉर रेंट। और इस लिस्ट में अब आप देख सकते हैं कि कमरे का साइज़, कमरे की प्राइस ये दी गई है, तस्वीरें दी गई है। तो लेट्स से अगर आपको ये कमरा पसंद आता है और आप इसको रेंट करना चाहते हैं तो आप आके यहाँ पर सेंड अ मैसेज, इस लैंडलॉर्ड को मैसेज भेजेंगे। इसके अलावा फेसबुक पर काफ़ी सारे ऐसे ग्रुप्स बने हुए हैं जिन पर लोग अपने कमरे या अपार्टमेंट्स जो है वो रेंट पर लगाते हैं। तो आप उन ग्रुप्स में जाकर उन लोगों को डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं और उनके साथ आप अपना एक एग्रीमेंट साइन कर सकते हैं, जिसके बाद वो आप लोगों को एकोमोडेशन कॉन्ट्रैक्ट भिजवा देंगे। अच्छा, जहाँ तक लैंग्वेज सीखने की बात है तो उसका सबसे आसान और बेहतरीन तरीका तो ये है कि बंदा नॉर्वेजियन पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में जाके कोई सस्ता सा कोर्स उठाकर वहाँ से लैंग्वेज सीख ले और टेस्ट के लिए तैयारी कर ले। लेकिन ये काम आप तब कर सकते हैं जब आप नॉर्वे आ जाए। जब आप पाकिस्तान से अप्लाई करेंगे किसी नॉर्वेजियन पब्लिक यूनिवर्सिटी में नॉर्वेजियन लैंग्वेज सीखने के लिए तो उसमें आपको IELTS भी दरकार होगी और उसमें और भी काफ़ी सारी रिस्ट्रिक्शंस है। तो इसका बेहतरीन हल ये है कि आप किसी भी प्राइवेट रजिस्टर्ड स्कूल या कॉलेज में लैंग्वेज सीखने के लिए एप्लीकेशन डाल दें और वो आप लोगों को एडमिशन दे देते हैं बगैर किसी रिस्ट्रिक्शन के, बगैर IELTS के रिक्वायरमेंट के। ऑब्वियसली उनके कोर्सेज थोड़े से महंगे होते हैं पब्लिक यूनिवर्सिटीज से,
لیکن اس میں آپ کو یہ آسانی ہوتی ہے کہ آپ کو آئلٹس کی ضرورت نہیں پڑتی اور آپ کو لیٹر بہت ہی جلدی مل جاتا ہے، تو آپ ویزا اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو ایڈمیشن لیٹر حاصل کرنے کے لیے آپ ان 2 پرائیویٹ اسکولوں میں سے کسی میں بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ ان کے ایڈمیشن لیٹر پر آپ کو ایمبیسی ویزا ایشو کر دیتی ہے۔ آپ ذہن میں رکھ لیں کہ جب آپ اپلائی کرتے ہیں تو آپ نے فیس کا کچھ حصہ دینا ہوتا ہے جو کہ نان ریفنڈیبل ہوتا ہے۔ Not being sponsored by them، میں یہ آپ لوگوں کے لیے کر رہا ہوں، مجھے ان کی طرف سے کچھ مل نہیں رہا، even though they should sponsor me۔ تو لیٹ سپوز آپ نے اس انسٹیٹیوٹ کو سلیکٹ کر لیا ایڈمیشن کے لیے، لنگو کو۔ جب آپ یہ URL انٹر کریں گے، آپ اس پیج پر آتے ہیں، یہاں پر آپ کے پاس 2 سٹیپس ہیں۔ اسٹیپ 1 سبمٹ دا اپلیکیشن فارم، اسٹیپ 2 پے دا ایڈمیشن فی۔ آپ رائٹ سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے 5000 کرون پے کرنے ہیں اور یہ نان ریفنڈیبل ہے۔ اچھا، جب ہم سلیکٹ اسٹڈی پروگرام پہ جاتے ہیں، یہاں پر آپ دیکھ لیں تو آپ کے پاس 2 آپشنز ہیں، لیول B1، لیول B2۔ لیٹ سپوز ہم سستا والا سلیکٹ کرتے ہیں، 8 مہینے والا، تو اس میں 16,800 کرون اس کی فیس ہے 8 مہینوں پہ مبنی کورس کی، اور اس میں سے یہ 5,000 کرون ڈیڈکٹ ہو جائیں گے جب آپ ناروے آ کر یہاں پر پڑھنا چاہو۔ اگین اٹ ڈیپینڈز آن یو کہ آپ اسی انسٹیٹیوٹ میں ناروے میں آ کے پڑھنا چاہتے ہو یا آپ کسی اور سستے انسٹیٹیوٹ میں جانا چاہتے ہو۔ ون وے اور انادر یہ 5,000 کرون جو ہے یہ نان ریفنڈیبل ہے، یہ آپ کو واپس نہیں ملنے۔ اس کے بعد باقی فارم جو ہے بڑا سمپل سا ہے، آپ اوسلو سلیکٹ کر لیں ناروے کہ آپ نے یہاں پر پڑھنا ہے، اور باقی آپ نے اپنا ای میل ایڈریس، اپنی نیشنلٹی، بڑی سمپل سی معلومات ہے وہ دینی ہے۔ سی وی کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ کے پاسپورٹ کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کورس ڈیٹ سلیکٹ کر لیں، یہ ٹینٹیٹیو کورس ڈیٹ ہے تو ضروری نہیں ہے کہ وہ فکس ڈیٹ ہو، لیکن یہ آپ ذہن میں رکھ لیں کہ آپ نے جب ویزا اپلائی کرنا ہے تو اس کے کوئی 4-5 مہینے بعد کی ڈیٹ سلیکٹ کر لے کورس سٹارٹ کے لیے۔ لیکن اگر آپ کو تب تک ویزا نہیں آتا تو آپ پھر بھی ان کے ساتھ کانٹیکٹ کر کے یہ ڈیٹ جو ہے یہ ایکسٹینڈ کرا سکتے ہیں۔ اچھا، نیکسٹ اسٹیپ جو ہے وہ آپ نے پیمنٹ کرنی ہے، 5,000 کرون نان ریفنڈیبل، اور ان کا پریفرڈ طریقہ جو ہے وہ پے پال ہے، لیکن مجھے پتہ ہے کہ پاکستان میں پے پال اویلیبل نہیں ہے، تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہاں پر انہوں نے جو لکھا ہے ای میل ایڈریس یوزڈ ان پے پال پیمنٹ، اس میں آپ لکھیں گے ادر، اور پھر اس سیکشن میں آپ لکھیں گے کہ آپ کس طرح سے پے کریں گے۔ تو آپ نے اگر بینک ٹرانسفر کرنا ہے تو آپ ادھر بینک ٹرانسفر لکھ لیں، اگر آپ نے کریڈٹ کارڈ سے پے کرنا ہے تو آپ کریڈٹ کارڈ لکھیں گے، اور اس کے بعد آپ آئی ایکسیپٹ دی اپلیکیشن ٹرمز اور آپ فارم سبمٹ کر لیں گے۔ جب آپ فارم سبمٹ کر لیتے ہیں، یہ لوگ فیس ملنے کے بعد آپ لوگوں کو ایڈمیشن لیٹر بھیجیں گے، وہ ایڈمیشن لیٹر آپ نے جمع کرانا ہے ایمبیسی کو۔ اچھا، تو اب ہم یہ ڈسکس کریں گے کہ آپ نے ویزا کیسے اپلائی کرنا ہے۔ UDI.no کی ویب سائٹ پر آ کر ویزا اپلائی کرنا ہے۔ اس کو آ کر آپ پہلے تو انگریزی میں کر لیں اور وانٹ ٹو اپلائی پر کلک کر لیں۔ اس کے بعد اپنی سٹیزن شپ بتا دیں جو کہ پاکستان ہے لیٹ سے۔ اس کے بعد آپ نے کون سا ویزا اپلائی کرنا ہے، تو آپ نے اسٹڈی پرمٹ اپلائی کرنا ہے، اس پر کلک کر لیں۔ اگین اس پیج پر اسٹڈی پرمٹ۔ اس کے بعد ویئر ول یو بی اسٹڈنگ، تو آپ یونیورسٹی کالج یا یونیورسٹی سلیکٹ کر لیں، اور یہ جو ریکوائرمنٹس ہے اس سارے انفارمیشن کو آپ غور سے پڑھ لیں۔ ہم اگر جائیں تو ہاؤ ٹو اپلائی پر جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے جواب دینا ہے کہ ہم کہاں سے اپلائی کر رہے ہیں، تو ہم ناروے سے باہر سے اپلائی کر رہے ہیں اوبویسلی، اور اس میں بتانا ہے کس ملک سے اپلائی کر رہے ہیں، تو ہم پاکستان سے اپلائی کریں گے، وہ چوز کر لیں۔ تب آپ کے سامنے 3 سٹیپس ہیں۔ پہلا سٹیپ تو یہ کہ آپ نے یہ جو چیک لسٹ دی گئی ہے ادھر اس کو پرنٹ آؤٹ کر کے یہ ڈاکومنٹس کلیکٹ کر کے ایمبیسی کو بھجوانے ہیں۔ دوسرا آپ نے اپلیکیشن فارم فل کرنا ہے، اور تیسرا آپ نے اپنے ڈاکومنٹس بھجوانے ہیں ایمبیسی کو ویا VFS۔ فارم جو ہے آپ اپلیکیشن فارم کیسے فل کریں گے، اس پر اگر آپ کلک کریں گے تو آپ ادھر آئیں گے، نیا اکاؤنٹ بنائیں گے، اور اس کے بعد آپ اپنا اپلیکیشن پروسیس شروع کریں گے۔ بڑا ہی سمپل اور سیلف ایکسپلینیٹری پروسیس ہے۔ اگر ہم جائیں چیک لسٹ پر، تو یہ چیک لسٹ آپ نے پرنٹ آؤٹ کرنا ہے، اس پر اپنا نام، ڈیٹ آف برتھ لکھ کر اس کو سائن کر کے ایمبیسی کو بھجوانا ہے ڈاکومنٹس کے ساتھ۔ ساری جو چیزیں یہاں پر وہ انتہائی آسان اور سیلف ایکسپلینیٹری ہے کہ آپ نے کیا کیا سبمٹ کرنا ہے اور کیسے سبمٹ کرنا ہے۔ اچھا، تو اپلیکیشن فارم فل کرنے کے بعد اور اب سبمٹ کرنے کے بعد اب آپ کو ایمبیسی سے اپوائنٹمنٹ لینی ہے تاکہ آپ ان کو اپنے ڈاکومنٹس بھجوا سکے۔ یہ اپوائنٹمنٹ ملے گی آپ کو VFS کے تھرو۔ آپ VFS کی ویب سائٹ پر جا کر ان کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کر لیں۔ جب آپ اس سینٹر میں جاتے ہیں تو یہ آپ لوگوں سے فنگر پرنٹس لیتے ہیں، آپ کی تصویر کھینچتے ہیں، اور اس کے بعد یہ آپ کے ڈاکومنٹس فارورڈ کرتے ہیں نارویجن ایمبیسی میں۔ اچھا، یہاں پر ایک بونس پوائنٹ دیتا جاؤں، وہ یہ کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ناروے میں ہی آ کے نارویجن لینگویج سیکھیں۔
آپ یہ کام گھر سے پاکستان سے بیٹھ کے مختلف آن لائن سورسز ہیں جس کی مدد سے آپ نارویجن لینگویج سیکھ سکتے ہیں، اپلیکیشنز ہیں جو کہ کچھ آپ کو اسکرین پر نظر آ رہی ہوگی، اس کے علاوہ مختلف پبلک یونیورسٹیز کے فری کورسز ہیں آن لائن جن کی مدد سے آپ لینگویج سیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا ایپیسوڈ، امید ہے آپ کو پسند آ گیا ہوگا۔ آپ کے ذہنوں میں اگر کوئی اور سوال رہتے ہیں تو آپ کامنٹس میں چھوڑ دیجیے گا، میں اس کا جواب ضرور دوں گا۔ میں درخواست کروں گا کہ آپ لوگ یہ ویڈیو اپنی فارماسسٹ کمیونٹیز میں، اپنے فارماسسٹ فیس بک پیجز میں شیئر کر لیں تاکہ اگر کوئی اور پاکستانی فارماسسٹ ناروے آنا چاہے تو اس کو تھوڑی سی مدد مل سکے اس سے۔ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ایپیسوڈز میں۔ اللہ حافظ۔